नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लेसन नंबर 14 के पार्ट 1 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम पढ़ेंगे नून साकिन और नून तनवीन के कायदों के बारे में। नून साकिन और नून तनवीन के 4 कायदे हैं। नंबर 1 इस्खार, नंबर 2 इख्फा, नंबर 3 इदगाम, नंबर 4 इकलाब। इस्खार, सबसे पहले हम इस्खार के बारे में पढ़ेंगे। इस्खार लुग़वी मानी ज़ाहिर करना। इस्खार के लुग़वी मानी ज़ाहिर करना इस्तिलाह तजवीद में हर्फ को इसके मखरज से बग़ैर किसी तग़य्युर और गुन्ना के अदा करने को कहते हैं। जब नून साकिन या नून तनवीन के बाद हुरूफ़ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो वहाँ इज़हार होता है और इसको इज़हार हल्की कहते हैं। आइए एक दफ़ा फिर हुरूफ़ हल्की की मश्क कर लेते हैं। हुरूफ़ हल्की 6 हैं। हमज़ा हा, आइन हा, गैन हा। हमज़ा हा, आइन हा, गैन हा। अब देखते हैं इनकी मिसाल। मसलन नून साकिन के बाद हमज़ा हुरूफ़ हल्की में से आ गया है, तो इसको कैसे पढ़ेंगे? इसके ऊपर ना हमने गुन्ना करना है और ना ही इख्वा करना है और ना ही इदगाम करना है। कैसे पढ़ेंगे? मीम ज़ेर नून मिन, हमज़ा ज़बर आ, जीम ज़बर जा, लाम दो ज़ेर लिन, मिन अजलिन। मिन को देखिए नून साकिन के बाद हमज़ा हुरूफ़ हल्की में से आ गया है, इसलिए हमने नून को ज़ाहिर करके पढ़ा है। मिन अजालिन, इसको मिल नहीं पढ़ेंगे और मी भी नहीं पढ़ेंगे। मिन अजालिन एकदम से इसको ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। ये देखिए मिन हाउफिन, नून साकिन के बाद फिर हा हुरूफ़ हल्की में से आ गया है, इसलिए फिर इसके ऊपर हमने इज़हार करना है। मिन हाउफिन अनअमता, नून साकिन के बाद आइन हुरूफ़ हल्की में से आ गया है। अनअमता। ये देखिए नून तनवीन के बाद हमज़ा हुरूफ़ हल्की में से आ गया है, इसलिए इसके ऊपर भी हम इज़हार करेंगे। इज़न अबदन, इज़न अबदन। नंबर 2 पे है इख्वा। अब हम पढ़ेंगे इख्वा के बारे में। इख्वा के लुग़वी मानी पोशीदा करना यानी छुपाना। इस्तिलाह तजवीद में इज़हार और इदगाम की दरमियानी हालत के साथ पढ़ने को कहते हैं। इज़हार यानी ज़ाहिर भी नहीं करना है और इदगाम गुन्ना भी नहीं करना है, बल्कि इन दोनों की दरमियानी हालत के साथ पढ़ने को इख्वा कहते हैं। जब नून साकिन या नून तनवीन के बाद हुरूफ़ हल्की, हुरूफ़ जरमालून, अलीफ और बा के अलावा बाकी हुरूफ में से कोई हर्फ आ जाए तो वहाँ इख्वा होगा। यानी नून साकिन और नून तनवीन को इसके मखरज से इस तरह पढ़ना कि ज़बान की नोक नून के मखरज में ना लगे बल्कि करीब तर हो जाए। ज़बान की नोक नून के मखरज में ना लगे बल्कि मखरज के करीब तर हो जाए। मसलन इल्तिक़ामिन, ये देखिए नून साकिन के बाद ता हुरूफ़ इख्वा में से आ गया है, इसलिए हमने इसके ऊपर इख्वा करना है। इस बार इंतक़ामिन नहीं पढ़ना। इल्तिक़ामिन, मिनकुम, मिनकुम नहीं पढ़ेंगे। मिनकुम पढ़ेंगे तो ये इज़हार हो जाएगा, इसको छुपा के पढ़ना है। मिनकुम। जन्नातुन तजरी, नून तनवीन के बाद ता हुरूफ़ इख्वा में से आ रहा है, इसलिए इसको पढ़ेंगे जन्नातुन तजरी। जन्नातुन तजरी पढ़ेंगे तो ये गलत हो जाएगा, यहाँ पे इज़हार हो जाएगा, जबकि हमने यहाँ पे इख्वा करना है। तीसरे नंबर पे हम पढ़ेंगे इदगाम के बारे में। इदगाम लुग़वी मानी किसी चीज़ को किसी चीज़ में मिला देना, यानी एक चीज़ को दूसरी चीज़ में मिला देना। इस्तिलाह तजवीद में एक साकिन हर्फ को दूसरे मुतहर्रिक हर्फ से इस तरह मिलाना कि दोनों हरूफ एक मुशद्दद हर्फ पढ़ा जाए।
اصطلاحی تجوید میں کیا ہے کہ ایک ساکن حرف کو دوسرے متحرک یعنی کہ حرکات والے حرف کے ساتھ اس طرح ملانا کہ دونوں حروف ایک مشدد شد والا حرف پڑھا جائے، جیسے مر ربو کا، مر ربو کا، یہ دیکھیں نون ساکن کے بعد را حروف جر معلوم میں سے آ گیا ہے، اس لیے ہم نے اس کے اوپر غنہ نہیں کرنا۔ من ربو کا نہیں پڑھیں گے، من ربو کا پڑھیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا، پڑھیں گے مر ربو کا۔ جب نون ساکن یا نون تنوین کے بعد حروف جر معلوم میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں ادغام ہوگا۔ ادغام کا قاعدہ کیا ہے کہ جب نون ساکن یا نون تنوین کے بعد حروف جر معلوم میں سے، حروف جر معلوم کون کون سے ہیں؟ یا، را، میم، لام، واو، نون، جر معلوم میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر ادغام ہوگا۔ لام اور را میں ادغام بلا غنہ، لام اور را میں ادغام بلا غنہ ہوگا، غنہ کے بغیر ادغام ہوگا، جیسے یہاں پہ ہم نے بغیر غنہ کی ادغام کیا ہے۔ مر ربو کا میں دیکھیں بغیر غنہ کے ادغام ہو رہا ہے، اس لیے کہ را حروف نون ساکن کے بعد را حروف جر معلوم میں سے آ گئی ہے۔ باقی یؤمنو، یا، واو، میم، نون کے 4 حروف ہیں، باقی یؤمنو کے 4 حروف میں باغنہ ادغام ہوگا۔ کس میں اس بات کا خیال رکھیے گا کہ لام اور را میں ادغام بلا غنہ ہوگا، اس میں نہ لام اور را اور لام میں غنہ نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ باقی یؤمنو کے جو 4 حروف ہیں ان میں غنہ کے ساتھ ادغام ہوگا، مثلا من یفعل، من یفعل، یہ دیکھیں نون ساکن کے بعد یا حروف جر معلوم میں سے آ گیا ہے، اس لیے یہاں پہ ہم نے غنہ کرنا ہے۔ کیسے کرنا ہے؟ من یفعل علم، علم میں کیا ہو گیا ہے کہ نون ساکن کے بعد لام حروف جر معلوم میں سے آ گیا ہے، اس کے اوپر ہم غنہ نہیں کریں گے۔ علم، ایک دم سے اس کو پڑھیں گے، علم، یہ ایک ساکن حرف ہے، دوسرا متحرک حرف ہے، اس ساکن حرف کو ہم نے اس متحرک حرف میں اس طرح سے ملانا ہے کہ یہ لام ایک مشدد حرف پڑھا جائے، اس کے لیے یہ علامت بھی اوپر لگا دی گئی ہے، علم۔ اچھا آگے دیکھیں نون تنوین، یہ دیکھیں نون تنوین کا قاعدے میں یا حروف جر معلوم میں سے آ گیا ہے، تو اس کو کیسے پڑھنا ہے؟ رجل یسعی، رجل یسعی، نون تنوین کے بعد یا ہے تو اس کے اوپر غنہ کریں گے۔ اس میں یہ دیکھیں رزق لکم، رزق اللہ میں کیا ہو گیا ہے کہ نون تنوین کے بعد پھر لام حروف جر معلوم میں سے آ گیا ہے اور لام کے اوپر ہم نے غنہ نہیں کرنا۔ رزقن، رزقن، رزقن لکم نہیں پڑھیں گے، رزقن لکم نہیں پڑھیں گے، یہ غلط ہو جائے گا، رزق لکم پڑھیں گے بغیر غنہ کے، رزق لکم۔ نمبر 4 ہے اقلاب۔ اقلاب کے لغوی معنی بدلنا۔ ایک اصطلاح تجوید میں ایک حرف کو دوسرے حرف سے بدل دینے کا نام اقلاب ہے۔ اقلاب کسے کہتے ہیں؟ ایک حرف کو دوسرے حرف سے بدل دینے کا نام اقلاب ہے۔ جب نون ساکن یا نون تنوین کے بعد با آ جائے، نون ساکن یا نون تنوین کے بعد با آ جائے تو وہاں نون ساکن اور نون تنوین کو میم سے بدل کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ جب نون ساکن یا نون تنوین کے بعد با جائے تو وہاں کیا کریں گے؟ نون ساکن اور نون تنوین کو میم سے بدل کر غنہ کریں گے اور غنے کے ساتھ اس کو پڑھیں گے، مثلا من بعدی، یہ دیکھیں نون ساکن کے بعد با رہا ہے، نون کو ہم نے میم سے بدل دیا اور میم سے بدلنے کے بعد ہم اس کے اوپر غنہ کریں گے، من بعدی، من باقلیہا، یہ دیکھیں نون ساکن کے بعد پھر با رہا ہے، نون کو ہم نے کیا کیا؟ یہ علامت لکھی ہوئی ہوتی ہے قرآن پاک کے اندر بھی، نون ساکن کو ہم نے میم سے بدلنا ہے اور میم سے بدلنے کے بعد ہم اس کے اوپر غنہ کریں گے، من باقلیہا، علیم بما، اس کو علیم بما نہیں پڑھ سکتے، نون تنوین کے بعد اوپر چھوٹا سا میم ہے، اس نون تنوین کو بھی ہم میم سے بدلیں گے اور میم سے بدلنے کے بعد اس کو پڑھیں گے، علیم بما، علیم بما۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق ختم ہوتا ہے، اگلے سبق کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، فی امان اللہ۔